اردو کے کام بہت سی اچھی طرح ہو رہے ہیں, نہ صرف اردو کے بلکہ محکمہ اقلیتی بہبود کے جتنے بھی ہمارے اسکیم ہیں وقت بوقت ان کو عمل میں لایا جا رہا ہے. میں اے کے خان صاحب کا بھی بے حد شکر گزار ہوں, وہ ہمارے مشیر ہیں محکمہ اقلیتی بہبود کے. آپ کی سرپرستی میں بھی ہم کام کرتے ہیں اور آپ کی سرپرستی ہمیں ہمیشہ قائم ہے, اور کسی نہ کسی طرح یہ تمام اسکیمات کی عمل آری میں آپ کا تعاون ہمارے ساتھ شامل ہے, آپ کی سرپرستی ہمارے ساتھ شامل ہے. میں عمر جلیل صاحب سیکرٹری اقلیتی بہبود کا بھی شکر گزار ہوں کہ وہ ہمیشہ ہماری کارکردگی پر نظر رکھتے ہیں اور ہماری تمام اسکیمات کی عمل آری تک ہمارے ساتھ مسلسل وہ سرپرستی کرتے رہتے ہیں. اور آج کا یہ پروگرام بھی آپ تمام کی سرپرستی سے, خاص طور پر ہمارے ڈپٹی چیف منسٹر صاحب کا میں دلی خیر مقدم کرتا ہوں اور شکر گزار بھی ہوں کہ آپ کی سرپرستی میں اقلیتی بہبود کے, اردو اکیڈمی کے, حج کمیٹی کے, مائنارٹی فائنانس کارپوریشن کے اور جتنے بھی ہمارے 13 محکمہ جات ہیں وہ سارے محکمہ جات بہت ہی پابندی کے ساتھ, بہت ہی ٹرانسپیرنسی کے ساتھ, بہت ہی شفافیت کے ساتھ یہ کام کرتے جا رہے ہیں. آپ دیکھیے حکومت تلنگانہ بننے کے بعد کتنے پروگرامس ہم لوگوں نے کروائے, کتنے اسکیمات پر عمل آری ہوئی ہے. یہ